السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آٹو کیڈ میں ڈیزائن کیے جانے والے واک تھرو اینیمیشن کے پلان کو مزید بہتر بنائیں گے۔ تو چلیے ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہوئے آٹو کیڈ کو اوپن کرتے ہیں۔ لیئر 8 ہی ہم سلیکٹ رکھیں گے اور لائن 3 فٹ، آف سیٹ 3 انچز، اریز کر دیں جی سینٹر لائن کو۔ ایکسٹینڈ کر لیں ریجن، رے اور رے، موو فائیو انچز، ایکسٹینڈ کر لیں۔ اوکے، اس کے بعد سکس انچز، اپ ڈاؤن بھی ہم 6 انچز ہی آئیں گے، ایکسٹینڈ کر لیں۔ اور فیلٹ بلکہ یہ ایک جیسے ہی ہیں، ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا۔ ریکٹینگل لیں گے ہم، ادھر بھی ریکٹینگل اور سینٹر میں ادھر سے ریکٹینگل کو سٹارٹ کریں گے۔ اریز کر دیں باقی لائنز، اوکے، میرر کر لیں۔ جی دوستو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔